آپ سب پر رشید فیملی کی سلامتی ہو میرا نام جبار ہے اور میں رشید فیملی کا ایک ممبر ہوں آج نئے سال کا پہلا جمعہ ہماری فیملی کی طرف سے آپ سب کو مبارک ہو ہماری اللہ تعالی سے یہ دعا ہے کہ وہ اس سا نئے سال میں ہمیں اور اپنے بچوں کی صحت کا خیال رکھنے کی توفیق عطا فرمائے آمین ہم اپنی بات شروع کرنے سے پہلے آپ سے یہ بات کہنا چاہیں گے کہ ہم کوئی سیٹیفائیڈ ڈاکٹر نہیں ہیں نہ ہمیں اس شعبے کے بارے میں کچھ زیادہ علم ہے ہم آپ کے ساتھ اپنے بچوں کے ہوئے ہوئے تجربات کو شیئر کر رہے ہیں ہم آپ کے ساتھ یہ بات شیئر کریں گے کہ کیسے جس ماحول میں ہم بیمار ہوتے تھے تو ہم کیسے ڈاکٹر کے پاس جاتے تھے اور ہمارے ساتھ کیا ہوتا تھا اور ہم جس معاشرے میں اپنے بچوں کے ساتھ رہ رہے ہیں یہاں پر جب بچے بیمار ہوتے ہیں تو ہمارے بچوں کے ساتھ یہاں کے ڈاکٹروں نے کیا کیا بچپن میں جب ہم بیمار ہوتے تھے تو ہمیں بھی ڈاکٹر کے پاس لے کر جایا جاتا تھا اور ہر دفعہ تقریبا ہمیں اینٹی بایوٹک دے دی جاتی تھی وہ اینٹی بایوٹک ہلکا سا بخار نزلہ یا کھانسی زکام کے بدلے میں دی جاتی تھی یہ روایت ایک معمول بن چکا تھا بدقسمتی سے ہمارے دیش میں آج بھی یہ سلسلہ جاری ہے بچہ ذرا سی کھانسی نزلہ زکام میں مبتلا ہو تو والدین فوراں سے اسے ڈاکٹر کے پاس لے کر جاتے ہیں ڈاکٹر کبھی کبھی والدین کے اصرار پر ان کو اینٹی بائیوٹک لکھ کر دے دیتے ہیں یہ اینٹی بائیوٹک کھانسی کو دبانے کے ساتھ ساتھ والدین کو بھی مطمئن کرنے کے لیے ڈاکٹر لکھ کر دے دیتے ہیں جو والدین ڈاکٹر کی انٹی بایوٹک سے بچ جاتے ہیں وہ کھانسی کے شربت میں فس جاتے ہیں ہم نے جب اپنے چھوٹے بیٹے محمد رایان کی پیدائش پر غور کیا کہ نوزائدہ بچہ دودھ پیتے ہوئے اور سوتے ہوئے زیادہ تر ناک کے ذریعے سانس لیتا ہے اور اس سانس لینے کی وجہ سے اس کے آس پاس کے ماحول میں جو پارٹیکولز ہوتے ہیں وہ اس کی ناک میں جمع ہوتے رہتے ہیں اور اگر آپ ناک صاف نہیں کریں گے تو یہ ناک کے ذرات جو گندگی ہے یہ گلے میں جاتی ہے اور گلا آپ بچے کا خراب ہوا نہیں کہ اس کو بخار ہوا نہیں ہم اس پوائنٹ پر آپ سب والدین سے ایک سوال کریں گے کہ وہ کتنے والدین ہیں جن کو اپنے بچوں کے ناک کی صفائی کا عمل پتا ہے اگر آپ کمنٹس میں ہمیں بتائیں گے کہ آپ کو یہ عمل نہیں پتا جو کہ ہمیں بھی نہیں پتا تھا تو ہم آپ کے لیے ایک ڈیمونسٹریشن کریں گے کیونکہ آج بھی ہم اپنے بچوں کا ناک صاف کرتے ہیں جیسے ہی سردیاں آتی ہیں یہ عمل ہم نے بھی اس وقت سیکھا اور سمجھا جب ہم پہلی دفعہ اپنے چھوٹے بیٹے محمد ریان کے ساتھ اس کی بخار میں مبتلا ہونے کی وجہ سے ہسپٹل میں لے کر آئے سب سے پہلے ہسپٹل میں آنے کے بعد نرس نے معائنہ کیا اور نرس نے اس کے ڈھیر سارے کپڑے اتارے اور اس کا ناک بہت اچھی طرح صاف کیا ڈاکٹر کے معائنے کے بعد ڈاکٹر نے پیراسیٹامول لکھ کر دی نہ کوئی اینٹی بائیوٹک نہ کوئی کھانسی کا شربت شروع میں ہمیں ان کے اس عمل سے بہت حیرت ہوئی لیکن وقت گزارنے کے ساتھ جب ہم نے اس چیز کو سمجھا کہ یہاں پر بھی ڈاکٹروں کے پاس اینٹی بایوٹک دینے کی پوری سہولت موجود ہے لیکن وہ انسانی جسم پر بھروسہ رکھتے ہیں اور اس طرح کی چھوٹی موٹی کھانسی نزلے کے زکام میں انسانی مدافعتی نظام کو خود لڑنے دیتے ہیں اور جب ہم نے یہ نظام سمجھ لیا تو آج ہم اپنے بچوں کو چھوٹی موٹی بیماری جس میں نزلہ زکام کھانسی یا ہلکا سا بخار میں ہسپیٹل جانا چھوڑ دیا ہے اور ہم جسم اس کے جسم کو آرام کرنے دیتے ہیں اور ہم انتظار کرتے ہیں کہ اس کا جسم اس کو خود ٹھیک کر دے گا ہاں ہم ایک کام لازمی کرتے ہیں کہ اس کا ہم ناک اچھی طرح سے صاف رکھیں یہاں پر جہاں پر ہم رہتے ہیں یہاں پر بھی بہت سردی ہوتی ہے تیمپریچر منفی ڈگری سینٹی گریڈ میں بھی جاتا ہے یہاں پر بھی ہر جگہ ہیٹر نہیں لگے ہوئے خصوصاً بچے جب سکول جانے کے لیے تیار ہوتے ہیں اور باہر جاتے ہیں ہم اکثر یہی کوشش رکھتے ہیں کہ بچوں کو گرم کپڑے پہنائے جائیں لیکن گھر کے اندر زیادہ گرم ماحول نہ رکھیں بچوں کے زیادہ بیمار ہونے کی وجہ ایک یہ بھی ہے کہ ہم بچوں کو حد سے زیادہ گرم کپڑے پہناتے ہیں جس سے ان کو پسینہ آتا ہے پسینہ آتے ہی جب اس میں ٹھنڈ لگتی ہے تو گرم اور ٹھنڈ کے فرق کی وجہ سے بچے زیادہ بیمار ہوتے ہیں اسی لیے ہماری سب والدین سے یہ گزارش ہے کہ وہ بچوں کو ضرورت سے زیادہ گرم کپڑے نہ پہنائیں یا بلا وجہ اینٹی بائٹک اور کھانسی کا شربت نہ دیں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ والدین خود بھی پرسکون رہیں اور صبر کریں ہم آپ کو اپنی مثال دیتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو سات آٹھ دن کھانسی کرنے دیتے ہیں تاکہ ان کا جسم کھانسی سے خود لڑے ہم یہ سمجھتے ہیں ہم یہ جانتے ہیں کہ یہ دن انتہائی مشکل ہوتے ہیں خصوصاً رات کے وقت جب نیند نہیں پوری ہوتی ہم یہاں پر کسی کو جج کرنے یا نصیحت کرنے نہیں ہے بلکہ ہم خالصاً اپنا ایکسپیرینس شیئر کر رہے ہیں تاکہ آپ بھی اپنے بچوں کے لیے فیصلہ کرتے ہوئے اچھی طرح سوچ لیں اور سمجھ لیں کیونکہ ہمارے لیے والدین ہونا ایک ذمہ داری نہیں بلکہ یہ تو سیکھنے کا ایک مسلسل سفر ہے اگر آپ کو ہمارے اس پیرنٹنگ ایکسپیرینس کے لیے کوئی سوال یا کسی قسم کی کوئی سجیشن دینی ہو تو کمنٹس میں ہمارے ساتھ لازمی شیئر کیجئے گا اگلے پیرنٹنگ ایکسپیرینس تک کے لیے ہماری فیملی کی طرف سے آپ سب کو اللہ حافظ